بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من حسن الخلق وأن الله يبغض الفاحش البذية. حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل قیامت کے دن بندہ مومن کے نامہ اعمال میں سب سے زیادہ وزنی چیز حسن اخلاق ہوگا، اور بے شک اللہ تبارک و تعالی فحش گو کو ناپسند فرماتا ہے. حسن اخلاق اللہ تبارک و تعالی کی عطا کردہ نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ہے، اور کامیاب اور کامران ہے وہ شخص جسے یہ نعمت عطا کر دی گئی. کل قیامت کے دن بندہ مومن کے نامہ اعمال میں سب سے زیادہ وزنی چیز حسن اخلاق ہوگا، اور ساتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَأَنَّ اللَّهَ يُبْغِضُ الْفَاحِشَ الْبَذِيَّةَ، اور اللہ تعالیٰ بےہودہ گو کو ناپسند فرماتا ہے. بعض لوگ ہر وقت اپنی زبان سے اول فول بکتے رہتے ہیں، الٹی سیدھی باتیں کرتے رہتے ہیں، گالیاں نکالتے رہتے ہیں، فحش باتیں کرتے ہیں. ان اللہ یبغض الفاحش البذیہ، اللہ تبارک و تعالی فحش گوئی کو ناپسند فرماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیارے فرمان کے اوپر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. Mm-hmm.